جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی اس سے پہلے گزارش کی جاتی ہے کہ بہت سے لوگوں کی کمنٹس آئے ہیں کہ ہمیں جو ہے ہمارا یہ مسئلہ ہے یہ پریشانی ہے, تو میں نے آپ کو میل سینڈ کا ہمیشہ کہا ہے کہ آپ میل پہ بات کیا کریں, یہاں لائیو بات نہ کیا کریں. اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام صرف میل پہ آپ دے سکتے ہیں یا پھر ہمارے فیس بک پیج پر یا میسنجر پر آپ دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ دو تین آپشن میں نے آپ کو بتا دیا. آپ ہر ویڈیو میں فیس بک پیج کے بارے میں بتایا گیا ہے اور ان کا جو ہے طریقہ بھی میں نے آپ کو سمجھا دیا, وہاں پر بھی آ کر ہم سے بات کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے جادو جنات یا کسی بھی قسم کا, بندش کا, رشتوں کے ٹوٹ جانے کا, رشتے نہ ہونے کا, تو ضرور رابطہ کریں. جو بہنیں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے رشتے نہیں ہو رہے تو وہ ضرور ہم سے رابطہ کریں. آپ کو ایک سورہ مبارک ہم سینڈ کریں گے, وہ آپ نے ایک ڈبے میں رکھ کر تو اپنے پاس سنبھال لینی ہے, تو آپ کا رشتہ انشاءاللہ ایک ہی دن کے اندر ہو جائے گا. تو یہ بہت نایاب وظیفہ ہے, اس کے بارے میں بھی بات کریں گے انشاءاللہ. لیکن اگر آپ کا کوئی پیارا آپ سے روٹ گیا ہے یا وہ آپ سے بہت ناراض ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ اس نے آپ کا دل دکھایا ہے یا آپ کو پریشان کیا ہے یا آپ کو تکلیف ہو جائے, یقین مانے کہ وہ آپ کے آگے آگے جھک جائے گا. ہمارا کام دیکھیں, اگر شیطان اس کو ورگلاتا ہے, شیطان آپ سے دور کرتا ہے, تو ہمارا کام ہے اس کو آپ تک پہنچانا, آپ کے قدموں میں لانا, شیطان کو قدموں میں لانا, ٹھیک ہے. ایون نہیں کہ ہم کسی کو کھینچ کے نہیں لا سکتے, لیکن ہم مسخر اللہ کے کلام پاک سے شیطان کو بھی مار سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم اپنے جو ہے رب کی ذات کو یاد کرتے ہوئے تو عمل کریں گے انشاءاللہ. آج میں آپ کو کاجل بنانے کا طریقہ بتانے لگی ہوں, پلیز آپ لازمن سن لیجیے گا اور غور سے سنیے گا کاجل کو کیسے بنایا جاتا ہے. اور اس کو مطلب کہ تیار کرنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے ضرورت ہوگی چمبیلی کے تیل کی, ٹھیک ہے. چمبیلی کا آپ نے تیل لے لینا ہے اور اس کا ایک مطلب کہ جیسے چراغ بناتے ہیں نا, تو آپ نے چراغ لے لینا ہے مٹی کا. اگر آپ کو چراغ نہیں ملتا تو آپ جیسے دیے ہوتے ہیں, چراغ ہوتے ہیں, تو آپ نے کسی بھی مطلب کہ جو بول ہے سٹیل کا بول ہے اس کے اندر ڈال کے چھوٹے سے میں, تو وہاں اس میں چمیلی کا تیل ڈال کے اس کا جو ہے نا کاجل تیار کر لینا ہے, ٹھیک ہے. یہ تیار ہو گیا. اب مطلب کہ جیسے آپ اس کے اندر روئی کو ڈپ کر کے تو آگ لگائیں گے تیل کو, تو وہ پھر کاجل بننا شروع ہو جائے گا, بالکل کینڈل کی طرح وہ جلے گا. تو یہ طریقہ آپ کر لیں. اب کاجل کے اندر دو قطرے, کاجل کے اندر دو قطرے آپ بے شک چمیلی کے تیل کے بھی ڈال سکتے ہیں, یا پھر زیادہ سارا آپ بازار سے جو ہے بنا ہوا کاجل بھی ملتا ہے نا آج کل, تو وہ کاجل بھی لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ لگا کے بھی آپ مطلب کہ آنکھوں پہ لگا سکتے ہیں. کاجل کے اندر اس کو جو جسے سلائی بھی کہتے ہیں, سرمے کے اندر ہوتی ہے ایک سلائی بھی ہوتی ہے, ایک پن سی ڈلی ہوتی ہے, اس کو بھی آنکھوں میں لگانے کے لیے اس کے ساتھ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. یہ دو قطرے اس کے اندر چمیلی کا جب آپ ڈالیں گے تو یہ کاجل سا بن جائے گا. بس یہ کاجل کے اندر تھوڑا سا مکس کر لیں, زیادہ سارا کاجل بنا لیں اور بس یہ لگانا شروع کر دیں. یقین مانیں جس کے سامنے بھی آپ جائیں گے, جس کے سامنے بھی آپ اپنا چہرہ کریں گے, جس کو آپ مسخر کرنا چاہتے ہیں, جس کو آپ اپنے پیار میں بلانا چاہتے ہیں یا ٹھیک ہے نا, اس کے مطلب یہ لگائیں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اللہ پاک کے کلام میں بہت طاقت ہے, تو انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کا جو پیارا ہے وہ آپ کے پاس آ جائے گا. سورہ کوثر کو آپ نے کم از کم 421 مرتبہ پڑھنی ہے, ولا کے درود شریف کے ساتھ پڑھنا. کتنے دن ہیں, کم از کم جب کاجل تیار ہو جائے کم از کم 3 دن تو اس کو لازمن ورد کریں, دم کرتے رہیں کاجل کے اوپر جو آپ نے بنایا ہے اس پہ دم کریں اور پھر لگائیں. اور اس کا کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے, آپ کسی بھی ٹائم تیار کر سکتے ہیں. معتبر ٹائم فجر اور تہجد اور عشاء ہے, تو اس ٹائم بھی آپ تیار کر سکتے ہیں اور بہت پیارا کاجل آپ کا تیار ہو جائے گا. یہ محبت کا, چاہت کا, اپنے پیاروں کو بلانے کا کاجل میں آپ کو بتا رہی ہوں, ضرور ایک دفعہ کیجیے گا انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور
چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں.